बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब की ज़मानत का केस, तोशाखाना केस में आज क्या कुछ हुआ, इमरान खान साहब को जो रिलीफ एक्सपेक्टेड था वो क्यों नहीं मिल सका, जो इमरान खान साहब के वकील हैं लतीफ़ खोसा वो क्यों जज आमिर फारूक से नाराज़ होकर उनकी अदालत का बायकॉट करके चले गए, अदालती कार्रवाई आज की आपके सामने रखेंगे और साथ आपको बताएंगे कि शाह महमूद कुरैशी साहब के साथ जो कुछ हो रहा है अब उनको मजीद मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा? वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जो अदालत बनाई गई उसके पहले मुलजिम है। आज की समात में उनके हवाले से क्या कुछ हुआ ये भी अपडेट्स देंगे। और एक इलेक्शन के हवाले से तारीख आई है, वो कौन सी तारीख है जिस पे इलेक्शन कमीशन जो है वो मीटिंग्स भी कर रहा है और नून लीग के खसूसी वफ्द से जो मुलाकात हुई है उसमें उन्होंने वो तारीख डिस्क्लोज की है। ये तमाम खबरें आज हम आपको इस व्लॉग में देंगे। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें। आज इमरान खान साहब की सस्पेंशन का केस तो आपको पता है जस्टिस आमिर फारूक साहब सुन रहे हैं और इस केस में आज एक दफ़ा फिर जैसे पहले जज साहब बीमार हो गए थे, जस्टिस आमिर फारूक बीमार हो गए थे, आज अमजद परवेज साहब जो कि इलेक्शन कमीशन के वकील हैं वो बीमार हो गए हैं। कभी जज बीमार हो जाता है तो मुलजिम को जो ऑलरेडी जेल में है उसको सफ़र करना पड़ता है, कभी वकील बीमार हो जाता है तो तकरीबन 20 दिन से ज़ायद हो गए हैं कि वो सफ़र कर रहा है। ये बात मैं नहीं कह रहा, ये आज लतीफ़ खोसा साहब ने की अदालत के सामने कि मेरा क्लाइंट जो है वो जेल के अंदर है और 10 मिनट के सिर्फ दलाइल रहते हैं। और अमजद परवेज साहब जो इलेक्शन कमीशन के वकील हैं उन्होंने आज बहाना बनाया कि वो बीमार हो गए हैं और वो आए नहीं है। मुअव्वन वकील उन्होंने कहा कि जो उनके असिस्टेंट हैं उनके पास भी इख्तियार है कि वो यहाँ पे अपने दलाइल दें और इनको ख़त्म करें इस केस को। सिर्फ 10 मिनट के दलाइल रहते हैं और आपने इल्तवा मांग लिया। जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि वो मेरे सामने नहीं है, इस वजह से मैं ये केस जो है मुलतवी करता हूँ और मंडे तक ये केस चला गया। अच्छा, वेरी इंटरेस्टिंगली सुप्रीम कोर्ट ने ये कल के दिन केस ख़त्म करने का कहा था, लेकिन कल के दिन समात ही तकरीबन 1:45 बजे शुरू हुई। जो सुप्रीम कोर्ट ने टाइम रखा था कि 1 बजे यहाँ पे समात होगी, पैरेलल समात चल रही थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। और उसके बाद फिर क्या हुआ? उसके बाद फिर ये हुआ कि कल के दिन ये समात मुलतवी कर दी गई। आज के दिन जो है वकील साहब बीमार हो गए और ये केस मंडे पे चला गया। वजूहात बड़ी वाज़ेह हैं और बड़ी क्लियर हैं कि खान साहब को रिलीफ इसमें नहीं देना, किसी भी तरह से जो रिलीफ बन रहा है राइट नाउ, जो सुप्रीम कोर्ट ने एक केस आप ये कह सकते हैं सामने आया और सुप्रीम कोर्ट ने उस पर एतराज़ात उठाए हैं और ये बज़ाहिर लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट इमरान खान साहब की सज़ा को जो है वो मुअत्तल कर देगा। बहुत सारे लूप होल्स हैं इसमें, कल हम जैसा कि आपको बता चुके हैं इस जजमेंट में। लेकिन जस्टिस आमिर फारूक की अदालत में ये केस फिर से एक दफ़ा अल्तवा का शिकार हुआ है। आपको ये भी बताएंगे यहाँ पे कि आज जो है देखें इमरान खान साहब के वकील पेश नहीं हुए तो जज साहब ने ऑर्डर सुना दिए और उनको सेंटेंस कर दी और उनको जेल जाना पड़ा। लेकिन इलेक्शन कमीशन के जब वकील पेश नहीं हुए तो जज साहब ने इल्तवा दे दिया, जज साहब ने सज़ा मुअत्तल नहीं की। तो ये दो स्टैंडर्ड्स हैं जो कि आज लतीफ़ खोसा की जानिब से भी अदालत के सामने रखे गए कि मेरे क्लाइंट की जब बारी आई तो आपने बगैर सुने उसे सज़ा सुना दी। अब दूसरा, जब आप वकील जो है वो बीमार है तो आपने उसको एक और मौका दिया कि वो आए और उसकी सज़ा मुअत्तल नहीं की। तो ये बड़ा ज़बरदस्त पॉइंट था जो आज लतीफ़ खोसा की जानिब से अदालत के सामने उठाया गया। लेकिन इसके बावजूद जब जस्टिस आमिर फारूक ने ये केस जो है वो मुलतवी किया तो आज अदालत के अंदर चीफ जस्टिस की कोर्ट के बाहर जो है शेम शेम, अदलिया को आज़ाद करो के नारे लगाए गए। पीटीआई के वकला बड़ी तादाद में मौजूद थे और किसी चीफ जस्टिस की अदालत के बाहर ये नारे लगना मेरा ख्याल से ये बड़ा एक आप ये कह सकते हैं अनप्रेसिडेंटेड सा काम है कि चीफ जस्टिस की अदालत के बाहर बिल्कुल नारे लगाए गए और जस्टिस आमिर फारूक के ख़िलाफ़ नारेबाजी की पीटीआई के वकला ने। और लतीफ़ खोसा साहब ये कह के गए कि मैं अब आपकी अदालत में पेश नहीं होऊंगा और उन्होंने अदालती कार्रवाई का फिर बायकॉट करते हुए जब वो लिफ्ट में आए, तकरीबन 18 के करीब लोग लिफ्ट में मौजूद थे, जो कि लिफ्ट रुक गई और आधे घंटे से ज़ायद का वक्त जो है उन लोगों ने लिफ्ट के अंदर गुजारा। लतीफ़ खोसा के बड़े इंटरेस्टिंग वो मनाजिर थे जब लतीफ़ खोसा की जो वीडियो आई है वायरल सामने, वो बात करें कि ये इतना मुश्किल दौर है कि इसमें मरना आसान है और जीना, लम्हा ब लम्हा जीना बहुत मुश्किल है। और वहाँ पे वो कह रहे थे पानी जब आया तो उन्होंने कहा कि सबको जब तक नहीं मिलेगा तब तक मैं भी नहीं पीऊँगा।
تو یہ بھی رپورٹڈلی باتیں سامنے آ رہی ہیں. اور تقریباً پھر اس کے بعد ریسکیو کی ٹیم آئی اور ریسکیو کی ٹیم نے لطیف کھوسہ سمیت تقریباً 18 لوگ تھے جس میں صحافی بھی موجود تھے, ان کو باہر نکالا. اب یہ کیس جو ہے وہ منڈے پہ چلا گیا ہے. منڈے کو سپریم کورٹ نے بھی کہا ہے کہ مطلب اگلے ہفتے میں کارروائی کرے گا, اور ہائی کورٹ سے بھی ایکسپیکٹڈلی منڈے کو فیصلہ آ جائے گا. صرف 10 منٹ کے دلائل رہتے ہیں امجد پرویز صاحب جو کہ دیں گے. لیکن آپ کو یہ بتا دوں کہ عمران خان صاحب پہ تقریباً جو اور دیگر کیسز ہیں ان پہ گرفتاریاں ڈال کے عمران خان صاحب کو اندر ہی رکھا جائے گا. ان کو باہر کسی صورت نہیں آنے دینا جب تک کوئی ایسی ڈیل نہیں ہو جاتی, جب تک کوئی ایسے معاملات طے نہیں ہو جاتے. تو ایک لمبے عرصے کے لیے ایکسپیکٹڈ ہے کہ عمران خان صاحب جیل میں رہیں گے. لیکن ایک بڑا کام ہوگا کہ اگر یہ کیس سسپینڈ ہو جاتا ہے, یہ قائش ہو جاتا ہے, تو عمران خان صاحب کی جو ڈسکوالیفیکیشن ہے وہ ڈسکوالیفیکیشن ختم ہو جائے گی اور عمران خان صاحب الیکشن کنٹیسٹ کر سکیں گے. تو لہٰذا اس کیس کو اس وجہ سے بھی ویری انٹرسٹنگلی بڑے امپورٹنٹلی اس کیس کو سب مانیٹر کر رہے ہیں کہ اس میں جج صاحب کیا کرتے ہیں, اور جسٹس عمر عطا بندیال خصوصاً اس کیس کو دیکھ رہے ہیں, مانیٹر کر رہے ہیں, اور نیچے کی عدالت میں کیا کچھ ہو رہا ہے یہ بھی عدالت عظمیٰ میں بات کی جا رہی ہے. دوسری آپ کو خبر جو دیں گے وہ شاہ محمود قریشی کے حوالے سے. آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت پہلی عدالت قائم کی گئی خصوصی, اور اس کے پہلے ملزم جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب تھے. شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ آج 3 دن کا مزید جو ریمانڈ ہے اس کا فیصلہ عدالت کی جانب سے کر دیا گیا, اور ان پر الزام یہ ہے کہ یہ چونکہ وزیر خارجہ تھے تو جو سیکرٹ کانٹینٹ ہے وہ لیک کیا گیا, وہ جو ہے عوام میں آیا جو کہ نہیں آنا چاہیے تھا. یہ چارج ہے ان پر اور اسی کے تحت کارروائی ہو رہی ہے. 3 دن کا مزید ریمانڈ جو ہے وہ کر دیا گیا. 7 دن کا ریمانڈ مانگا گیا تھا لیکن 3 دن کا ریمانڈ دیا گیا ہے. تو جو شاہ محمود قریشی پہ ایک اچھے دن تھے, جو لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ ڈیل کر کے آ گئے, وہ اچھے دن کا ہنی مون پیریڈ ختم ہو گیا ہے, اور شاہ محمود قریشی صاحب اس ٹائم جو ہے وہ حوالات میں ہیں اور ان کا ریمانڈ دے دیا گیا ہے. 3 ملزم جو ایک اسد عمر, شاہ محمود قریشی اور عمران خان صاحب آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا جو ہے اس میں نامزد ہیں, اور ان کے اوپر ایف آئی آر جو ہے اس کے تحت کارروائی چل رہی ہے. تو میں اسی وجہ سے کہہ رہا تھا کہ عمران خان صاحب ایک کیس سے اگر یعنی توشہ خانہ کیس سے اگر ان کو ریلیف بھی ملتا ہے تو باقی ایک لمبی فہرست ہے جس میں کے تحت عمران خان صاحب کو اندر رکھا جائے گا. آج نون لیگ کا ایک خصوصی وفد اس نے ملاقات کی ہے جو ہے الیکشن کمیشن سے, اور الیکشن کمیشن میں انہوں نے اپنی ایک تو انتخابی فہرستوں کے حوالے سے بات کی ہے, حلقہ بندیوں کے حوالے سے بات کی ہے, الیکشنز کب ہوں گے اس کے حوالے سے بات کی ہے. ہمارا الیکشن کمیشن بھی تو کمال ہے نا, دیکھیں کہ وہ امریکن امبیسڈر سے ملتا ہے اور صدر مملکت کو جواب دیتا ہے کہ اس نے ملاقات نہیں کرنی, اور پھر جو ہے اب نون لیگ کے وفد سے بھی ملا ہے تو صرف لیکن جواب صدر مملکت کو ہے, بیکاز صدر مملکت کے پاس اختیار ہے کہ وہ الیکشن کی تاریخ دے سکتے ہیں. وہ پہلے کہہ چکے ہیں کہ 90 دن کے اندر انتخابات کرانے, اپنی آئینی ذمہ داری ادا کرنی ہے الیکشن کمیشن نے. لیکن الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ وہ خود مختار ہے, وہ خود چلانا جانتا ہے, وہ خود حلقہ بندیاں کرے گا اور تبھی الیکشن ہوں گے. آج جو تاریخ دی گئی ہے وہ 14 دسمبر کی دی گئی ہے کہ 14 دسمبر تک وہ حلقہ بندیاں کمپلیٹ کر لے گا, انتخابی فہرستوں کا عمل جو ہے وہ شروع ہو جائے گا, اور پھر آپ اس دسمبر سے 14 دسمبر سے 2 مہینے لگائیں جس میں 14 جنوری اور پھر 14 فروری بنتی ہے. تو فروری میں جا کے کہیں الیکشن کمیشن کا موڈ ہے الیکشن کرانے کا. یہ آلریڈی جو ہیں وہ لیٹ ہو جائیں گے, الیکشن جو اپنا مقررہ ٹائم ہے اس سے لیٹ ہو جائیں گے. 3 مہینے کے اندر, ویسے تو 90 ڈیز کے اندر کرانے, لیکن لگ ایسا رہا ہے کہ 90 ڈیز کے اندر نہیں ہو پائیں گے. ایک اور بات جو یہاں پہ میں کہنا چاہوں گا کہ اتنا ایزی نہیں ہے کہ اس کو 6 مہینے سے لے کے پورے سال تک ڈیلے کرنا. اس کی وجوہات یہ ہیں کہ جو ایکسٹرنل فورسز ہیں, خصوصاً امریکہ نے جو اسٹیٹمنٹ دیا ہے, اینٹونی بلنکن نے جب جو آپ کو پتہ ہے کہ وہ انہوں نے ایک ٹویٹ کی جس میں جو نئے وزیر اعظم ہے کیئر ٹیکر, ان کو مبارکباد دے رہے تھے, اور وہ کہہ رہے تھے کیئر ٹیکر حکومت کا سب سے پہلا کام انتخابات کروانا ہے, صاف و شفاف انتخابات ہی امریکہ چاہتا ہے کہ پاکستان کے اندر ہوں. تو آج وہ جو کل ملاقات ہوئی ہے ڈونلڈ بلوم کی, جو امریکن امبیسڈر ہیں, ان کی الیکشن کمیشن سے رپورٹڈلی جو ذرائع بتا رہے ہیں اس میں وہ یہی بات ہوئی ہے کہ الیکشن کب کرائے جائیں گے, کتنا ڈیلے ہوگا, اور اگر ہوگا ڈیلے تو کس وجہ سے ہوگا,
کیا یہ صاف اور شفاف طریقے سے انتخابات کرائے جائیں گے؟ تو امریکہ کے اپنے انٹرسٹ ہیں، عالمی طاقتیں بھی آپ کو پتہ ہے رول ادا کرتی ہیں بہت ساری چیزوں میں، لیکن ایز آف ناؤ جو صورتحال ہے اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ آسان نہیں ہے اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی کہ وہ 6 مہینے سے زیادہ الیکشنز کو ڈیلے کرے۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، قمر زیدی کو اجازت دیجیے، اگلے ولاگ تک انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔